السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر شفیق یاسین ہے، میں ڈائریکٹر ہوں اور کنسلٹنٹ سائیکیٹرسٹ ہوں یاسین سائیکیٹرسٹ ہاسپٹل میں۔ آج میں بات کرنا چاہ رہا ہوں شیزوفرینیا پہ، جو کہ 1% ہے پاکستانی پاپولیشن میں۔ اس کے بعد کبھی 100 لوگوں کو اگر ہم پاپولیشن میں دیتے ہیں تو ایک کو شیزوفرینیا ہوتا ہے۔ بہت ہی ڈیبلیٹیٹنگ ایلنس ہے، اسٹگما کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، اور یہ ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے نفسیاتی علاج لوگ لیتے ہوئے ڈرتے ہیں، کیونکہ اس کے ساتھ پاگل بن کور ایسوسیٹیڈ ہے۔ انفارچونیٹلی لوگ کے غلط سوچتے ہیں کہ اگر انسان اسکیزوفرینیا سے سفر کرتا ہے تو وہ شاید ٹھیک ہی نہ ہو سکے۔ اگر 100 پیشنٹ ہم لیتے ہیں اسکیزوفرینیا کے، تو ان میں سے شاید 7 یا 8 پیشنٹ ایسے ہیں جو ٹریٹمنٹ ریزسٹنٹ ہوتے ہیں، جن کو ہم کوئی بھی دوائی دیں تو وہ ٹھیک نہ ہو، لیکن 92% پیشنٹ جو ہیں اسکیزوفرینیا کے وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں اس بیماری سے۔ تو اور ان 92% میں بھی 3 پروگنوسٹک فیکٹرز ہیں الگ الگ، جس میں جس کی رینج ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ میجورٹی ٹھیک ہو سکتی ہے۔ دوسرا جو مین متھ یہ ہے پاکستان میں کہ وہ بہت اگریسو ہوتے ہیں، کسی کو قتل کر سکتے ہیں، مار سکتے ہیں، وہ بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں۔ ہاں، وہ دماغی طور پہ اس وقت نارمل نہیں ہوتے جب وہ اس بیماری سے سفر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ٹھیک چبک ہو جاتے ہیں، دے آر بیک ٹو دیئر اون پرسنالٹی، اور وہ تھوڑی دیر کے شاید غصہ ضرور کرتے ہیں، ایجیٹیٹڈ ہو جاتے ہیں، لیکن ان کو ضرورت ہے کہ کیئر کی جائے ان کی اور صحیح ٹائم پہ ان کو ٹریٹمنٹ کیا جائے۔ علامات کے حوالے سے یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اسکیزوفرینیا میں جو ہے نا 2 مین ایشوز ہیں، ایک تو پازیٹیو سمپٹمس اور اسکیزوفرینیا کے ہوتے ہیں، ایک نیگیٹو سمپٹمس اسکیزوفرینیا کے ہوتے ہیں۔ اور پازیٹیو سمپٹمس بھی پھر کچھ کیٹیگریز میں ڈیوائڈیڈ ہیں۔ جو پازیٹیو سمپٹمس ہیں اس میں ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں۔ ہیلوسینیشنز کا مطلب ہے کہ پیشنٹ کو کچھ چیزیں سنائی دے رہی ہوتی ہیں، آوازیں یا دکھائی دے رہی ہوتی ہیں، فیل کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو آوازیں آ رہی ہیں کانوں میں، ان کو کوئی بتا رہا ہے کہ وہ کتنے برے ہیں، یا بتا رہا ہے کہ تم اس کو مار سکتے ہو، یا یہ تمہارا دشمن ہے۔ وہ کانوں پہ جو آوازیں آ رہی ہوتی ہیں وہ ریئلٹی بیس نہیں ہوتی، یہ ان پیشنٹس کے لیے بہت ریئل ہوتی ہیں، ایسی ہی ہے جیسے ہم آپ میری اس وقت آواز سن رہے ہیں۔ تو وہ ڈیفینیٹلی اس کو سیریس لیتا ہے اور اس پہ عمل بھی کرتا ہے اور ایکٹ بھی کرتا ہے، اور اسی میں فری آکوپائڈ بھی ہو جاتا ہے، اسی سوچوں میں گم ہو جاتا ہے کہ اس کو یہ آواز کیا کیا باتیں کرتی ہیں، اسی سے اس کو دوستی بھی ہو جاتی ہے یا دشمنی ہو جاتی ہے، وہ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے۔ دوسری ہے ڈیلیوژنس۔ ڈیلیوژنس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ سوچتا ہے، اس کو آوازیں نہیں آ رہی ہوتی، اس کو بلیوز ہوتے ہیں، اس کا الگ الگ طرح کے بلیوز ہوتے ہیں کہ شاید یہ میرا دشمن ہے، میری فیملی میں مجھے کوئی پوائزن دے رہا ہے، مجھے کوئی زہر دے رہا ہے، کوئی مجھے مارنا چاہتا ہے، کوئی میرا تعاقب کر رہا ہے، کوئی میرا پیچھا کر رہا ہے، اور اس طرح کے بہت سے اور بیزار ڈیلیوژنز ہوتے ہیں جو کہ اس بیماری میں ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فارمل تھاٹ ڈس آرڈر جسے کہتے ہیں، کہ جب وہ باتیں کر رہا ہوتا ہے تو اس کے باتوں میں کنیکشنز نہیں ہوتا، وہ ٹوٹا ہوتا ہے کہ آپ کو بات ان کی سمجھ نہیں آ رہی، وہ آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے لیکن اس کی ایک سینٹینس سے دوسرے سینٹینس سے کنیکشن ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں، اس کا رابطہ جو ہے نا اس کے کنیکشن اور کنٹینیوٹی جو ہے نا وہ صحیح نہیں ہوتی۔ ان سائٹ ان کی جو ہے نا وہ بہت پور ہوتی ہے، وہ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ بیمار ہے، وہ یہ سمجھتے کہ دوسرے لوگ بیمار ہیں میں ٹھیک ہوں، تو یہ ان سائٹ ان کے لیے بڑی نیگیٹو ہوتی ہے، اس لیے وہ ٹریٹمنٹ نہیں لینا چاہتے، وہ سمجھتے جو میرے ساتھ ہو رہا ہے وہی صحیح ہے، وہی نارمل ہے، جو باقی لوگ ہیں وہ شاید صحیح نہیں ہے۔ تو اسی وجہ سے کئی دفعہ کو داخل ہی کرانا پڑتا ہے ہسپتال میں، کیونکہ زبردستی کو ٹریٹمنٹ دینا پڑتا ہے، ان کو انجیکٹیبل میڈیکیشن دی جاتی ہے، میڈیکیشن اور میڈیکیشن دیتا ہے، تبھی 3 سے 6 ہفتوں میں جا کے یوزلی ہمیں رسپانس ملتا ہے اور پیشنٹ پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں اس کی ضرورت ہے۔ تو فیملی کو بہت ایجوکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے بہت ٹراماٹائزنگ ٹائم ہوتا ہے فیملی کے لیے، جب وہ پیشنٹ کو لے کے آتے ہیں، اس پروسیس سے گزرتے ہیں، جب ان کا بیٹا، بھائی، باپ یا کوئی فیملی اس سے گزر رہی ہوتی ہے، تو ان کے لیے بھی سائیکو ایجوکیشن پرووائڈ کی جاتی ہے، سمجھایا جاتا ہے کہ بھائی پیشنٹ ٹھیک ہو جائے گا تو نارمل ہو جائے گا۔ اور کئی پیشنٹس ایسے ہیں جو جب ٹھیک ہو جاتے ہیں تو باقی باہر جا کے اپنے اسی پروفیشن میں کنٹینیو کرتے ہیں، جابس کرتے ہیں، پروڈکٹیو ہوتے ہیں، فنکشن کرتے ہیں،
اور ایک اچھے شہری اچھے فیملی ممبر اور ممبر بن کے رہ سکتے ہیں. تو اس میں پریشانی کی بات زیادہ نہیں ہے, کیونکہ یہ جو بیماری ہے یہ کیوریبل ہے, اور جو چیز کیوریبل ہے جس کا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے اس کو اگر ہم نہیں ٹائم پہ علاج کرائیں, جو کہ آج کل یہ ہوتا ہے کہ مزاروں میں لوگ لے جاتے ہیں, دم کراتے ہیں, ایسے یہ سوچتے ہیں کہ اس پہ چن کا اثر آ گیا ہے یا کوئی اور سپر نیچرل مسئلہ ہو گیا ہے. تو جتنا لیٹ علاج کراتے ہیں اتنا ہی بیماری کو ٹھیک ہونے میں ٹائم لگتا ہے اور وہ مشکل ہو جاتی ہے ٹریٹ کرنا. تو ارلیئر جب ہم ٹریٹمنٹ دیتے ہیں جتنی ارلیسٹ پاسبل اس کا پروگنوسس اس کا نتیجہ اتنا ہی اچھا نکلتا ہے. تو یہ وجہ ہے کہ ہم سمجھیں کہ بیماری جو ہے کیا ہے اور کس طرح سے اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں اور کتنی جلدی علاج کے لیے جا سکتے ہیں ڈاکٹرس کے پاس. فیل فری ٹو کال اس, اور اگر کوئی اور معلومات چاہیے تو اس دوران مزید بات کر سکتے ہیں جب بھی آپ چاہیے.